السلام علیکم یہ ہمارا ٹربائن کا جو بور تھا وہ خراب ہو گیا تھا اس کے اندر جو سب سے جو اینڈ کے اندر بیسمنٹ کے اندر جو سب سے اینڈ میں جو پانی کے اندر دو پائپ رہتے ہیں ہر وقت موجود تو ان کی لیکیج ہو گئی تھی ان کے جو نا سوراخ ہو گئے تھے ہول بن گئے تھے پانی کیونکہ انفٹ ہے اتنا اچھا نہیں ہے درمیانے لیول کا پانی ہمارے زمین کا موزہ روانی گیلے وازلہ لدرہ کا تو ہر جگہ کا مختلف حساب سے پانی ہوتا ہے تو وہ پھر ہم نے اس کو نکلوا کے پھر جو ہے نا اب اس کو سیٹ کروا کے دوبارہ یہ ڈال رہے ہیں یہ تقریباً چوتھا پیپ چلا گیا ابھی پانچواں جا رہا ہوں نہ